All of the snow in this winter land used to look so pretty. अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जनाब, कैसे हैं, ठीक ठाक हैं? अच्छा, आज का जो हमारा प्लान है वो शुगरान की तरफ है, ठीक है। अभी हम पेशावर इस्लामाबाद मोटरवे पे हैं और यहाँ से अभी हम हज़ारा मोटरवे जो बोर्ड आपको नज़र आ रहे हैं ये हम इंटरचेंज ले रहे हैं, ठीक है। और अभी हम हैं इस टाइम हज़ारा मोटरवे पे। हज़ारा जो मानसहरा मोटरवे है, नारायण कागान की तरफ भी जाता है, मानसहरा की तरफ भी जाता है, इस टाइम हम उस मोटरवे पे हैं। आगे आपसे मिलते हैं, ठीक है, साथ रहिएगा। नारान में या शुगरान में इस अच्छी पॉइंट के साथ मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिएगा और अपने भाई को दुआओं में याद रखिएगा, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।
بعد کھانا ہے. افطاری ہم نے راستے میں ہٹ کے پھلکے کی تھی, ابھی مغرب کی نماز پڑھی اور یہ کھانا ہے آلو گوشت اور حلیم اور یہ چٹنی اور یہ روٹیاں. اور یہ ہم کھانا کھا رہے ہیں مین بالا کوٹ بازار میں, بالا کوٹ جو بازار ہے اسے بیٹھ کر کھانا کھا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی جناب, ہم ہوٹل پہنچ گئے لیکن شوگران نہیں پہنچے. شوگران سے نیچے ایک ہوٹل ہے اور ہوٹل کا نام ہے احسانیہ. آسانیہ یہ والا ہوٹل ہے, ٹھیک ہے, اور ہمارا روم نمبر ہے 107. اور اس ٹائم ہم اوپر ٹیرس کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. بکر بھائی دوبارہ کھانا کھا رہے ہیں, میری چائے ریڈی ہے اور ٹھنڈی بھی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ہوٹل ہے, روم ہمارا اندر ہے, میں آپ کو اپنا روم دکھاتا ہوں. ٹھیک ہے, اور آج یہ روم دیکھتے ہیں, یہ ہمارا روم ہے. ٹھیک ہے, یہ روم ہے جناب 107. ٹھیک ہے, یہ روم, یہ ہم نے بیٹریاں وغیرہ چارج پہ رکھی ہوئی ہیں, اور یہ واش روم ہے. ٹھیک ہے, اور یہ الماری وغیرہ. تو یہ جناب ہمارا روم ہے. ٹھیک ہے, یہیں پہ آئیں گے صبح انشاءاللہ, یہاں سے جائیں گے اوپر شوگران, کیونکہ شوگران ہماری گاڑی نہیں جائے گی, اوپر راستہ خراب ہے, اوپر سے بارشیں ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, اور آج ہے تیسرا روزہ, تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. صبح انشاءاللہ آپ کو شوگران میں ملیں گے, اور سری پائی جائیں گے تو وہاں کے لیے بھی آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز بنائیں گے. اپنے بھائی کے چینل کو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے. کل انشاءاللہ ملیں گے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ٹھیک ہے جی, اللہ حافظ.